تمام اور ماورا کے تھی مان مسلم ملیر کے تھی بال دیا آج کا ہمارا شکار کا برک کو گٹھ لگایا ہم جھینگا لگ گیا آج اللہ کا شکر ہے
पापलेट भी लग गया, سائز ہے پاپلیٹ ماشاء اللہ سمانک یہ ماشاء اللہ سجی پاپلیٹ ہے سائز ہے مزن کی روشنگ مزن سائز ہے پاپلیٹ ہے شروان کچھ تگل مم کچھ تھے بولے وان گے جی میں شکار ہے مادہ گا جھینگا تو ٹوکرا بھرا ہوا ہے مادہ گا ماشاءاللہ پاپلیٹ مادہ ایک ٹوکرا ہے مادہ گا وہاں میں بانگڑے نارشتہ ہیں شکریہ ٹائم پاس ہے